अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। कोशान खान ने पहले नफी में गर्दन हिलाई और फिर कहने लगा, इसका कद काट, इसका चेहरा, इसकी पेशानी, इसकी आंखों की चमक बताती है कि ऐसे नौजवान बेवफाई नहीं करते। ये बला का उम्दा तेगजन भी होगा। अगर आप इसे आजाद करते हैं तो इसे एक रात के लिए मेरे पास रहने दें। इसके बाद मैं आपको जमानत दूंगा कि अगर ये आपके यहाँ क़याम के दौरान आपको नुकसान पहुंचाए तो इसके बदले में आप मुझे कत्ल कर दें। जवाब में चंगेज खान मुस्कुराया, फिर मुसल्ला जवानों को मुखातिब करके कहने लगा, बरगा खान को छोड़ दो, इसकी जंजीरें उतार दो और इसे कोशान खान के हवाले कर दो। मैं देखता हूँ कि ये कोशान खान के तहत हमारा दुश्मन होने के बावजूद हमारा दोस्त और हमारा वफादार कैसे साबित होता है। चंगेज खान के कहने पर उस नौजवान की जंजीरें खोल दी गईं, जो ताइचोत कबीले का सरदार था। नाम उसका बरगा खान था। बरगा खान जब आजाद हुआ तब कोशान खान ने आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़ा और कहने लगा, तुम मेरे साथ आओ। बरगा खान कुछ नहीं बोला, चुपचाप कोशान खान के साथ हो लिया। कोशान खान उसे अपने खैमे में ले गया। कुछ कहना चाहता था कि बरगा खान ने एकदम उसके पांव पकड़ लिए और कहने लगा, तुम मेरे लिए एक फरिश्ता बनकर आए हो। अगर तुम ना आते तो मेरी जिंदगी का खात्मा कर दिया जाता। तुमने मुझे बाइज्जत आजादी दिलाई है। जो कुछ कहोगे उसी पर अमल करूंगा, खा मेरी मौत ही मेरे सामने क्यों ना लाके खड़ी कर दी जाए। गुज़िश्ता शब मैंने तुम्हारे मुतालिक भी गुफ्तगू सुनी। तुम यहाँ नौवारद अजनबी की हैसियत से आए हो और एक मुकाबले में तुमने चंगेज खान के बेहतरीन तेगजन कराचा खान को लम्हों के अंदर जेर करके उसे एक हाथ से उठाकर फजा में बुलंद कर दिया। जिस वक्त चंगेज खान के वो मुसल्ला जवान जो मुझ पर पहरा देते हैं ये गुफ्तगू कर रहे थे, उस वक्त मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई थी कि काश मैं तुम्हारे जैसे तेगजन और जवान से मिलूं। आखिर मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई। अब मैं तुम्हारे सपुर्द हूं। तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। इस पर कोशान खान ने एक लंबा सांस लिया और कहने लगा, मेरे भाई, मैं 1-2 रोज तक यहाँ से कूच कर जाऊंगा। तुम मंगोलों के अंदर रहकर ही काम करना। हो सकता है किसी मौके पर मैं तुम्हारी जरूरत महसूस करूं। इस मौके पर बरगा खान ने एक गहरी नजर कोशान खान पर डाली, फिर कहने लगा, मैं तुम्हारे साथ वादा करता हूँ, तुम्हारे जाने के बाद मैं इन मंगोलों के अंदर ही क़याम करूंगा और जब कभी भी मेरी जरूरत पड़ी तो मैं अपनी जिंदगी तुम्हारे लिए फिदा कर दूंगा। बरगा खान के इन अल्फाज पर कोशान खान खुश हो गया था। फिर कोशान खान बरगा खान को मुख्तलिफ उमूर समझाने लगा। मंगोलों के अंदर क़याम के दौरान कोशान खान ने ये अंदाजा लगाया था कि मंगोलों के ऊपर के धड़ लंबे होते थे जिन पर वो सर्दी से बचने के लिए तेल मल लेते थे। उनके छोटे छोटे पांव घोड़ों पर सवार होते हुए खमीदा हो जाते थे। उनके हवास जानवरों की तरह तेज थे। रात को उनकी आंखें तारीकी में बहुत दूर तक देख सकती थी। घोड़े से नीचे उतरकर घास और काई को देखकर वो बता सकते थे कि वो दश्त में किस मकाम पर है। अपने घोड़ों की छोटी छोटी रकाबों में पांव जमाए हुए उफक की तरफ निगाहें उठाते हुए वो सवार चले जाते थे। उफक के उस पार दुश्मन उनसे उनके गल्लों को छीन लेते थे। उन पर अक्सर बेशतर हमलावर होते थे। हर सवार पीछे एक नेजा या लंबी खमीदा तलवार लटक रही होती थी। उसके बाएं जानिब कुल्हाड़ी या सींगों से मजबूत की हुई कमान हुआ करती थी। उसके बाएं जानिब तरकश, जिस तक उंगलियां बड़ी आसानी से पहुंच जाती थी। बड़ी तेजी से वो तरकश से तीर निकालते और चलाते थे। उनके पास उठते बैठते कोशान खान ने ये भी जाना कि उनके बाप दादा शिकारी थे। मंगोल खुद भी बड़े सलीके से शिकार खेलते थे। अक्सर बेशतर शिकार के लिए वो बाज पालते थे जो इतनी ऊपर जाकर चिड़ियों का शिकार करते थे जहां तक उनके तीर नहीं पहुंच सकते थे। मुर्रखीन लिखते हैं कि अक्सर वो सैर होकर खाना खाते और पीते भी इस कदर थे कि बिल्कुल मदहोश हो जाते थे। लेकिन उनकी शराब जानवर का सड़ा हुआ दूध, खास तौर पर घोड़ी का दूध था, जिसे वो गजा की गजा और नशे का नशा समझते थे। मंगोलों में से अक्सरियत के घर उनके खेमे होते थे जिनमें ऊन की कई तहें होती थी। शहद की मक्खियों के छत्ते की तरह जानवरों की ऊन को तेल पिलाया जाता था या उस पर दूध की तह जमाई जाती थी ताकि सर्दी की रोक हो सके। छत के बीच में एक जरा सा सुराख कर दिया जाता था ताकि उससे धुआं निकल सके, लेकिन धुएं से खेमे के अंदर का हिस्सा काला हो जाता था। बाहर से खेमे को बहरहाल जरूर उजला रखा जाता था। मंगोल तवहम परस्त बहुत थे। जब उनमें से कोई बीमार होता या बीमारी उनके अंदर फैलती तो वो अपने जादूगर को बुलवाते, जिसे वो शामान कहकर पुकारते थे, जो ढोल बजवा बजवा कर नाच नाच कर एक तरह से उनकी तकलीफें दूर करने का दावा करते थे। इसके अलावा मंगोलों के यहाँ ये भी वहम था कि कोई खेमे की दहलीज पर ठोकर खाता तो उसके मानी ये थे कि खेमे पर कोई मुसीबत आने वाली है।
اگر کوئی بھیگے جوتے پہنے اندر چلا آتا تو اس کے لیے یہ ڈر تھا کہ آسمان سے اس پر بجلی کی چمک کڑکے گی، مصیبت رونما ہونے والی ہے۔ کوئی بھی منگول ایسے خیمے میں رہنا پسند نہیں کرتا تھا جس پر بجلی گر چکی ہو۔ سردیوں کے موسم میں شمال کی طرف سے کالی آندھی کے جھکڑ چلتے تھے۔ اس آندھی کو وہ بورنگ کا نام دے کر پکارتے تھے۔ یہ ایسی تیز آندھیاں ہوتی تھیں کہ چراگاہوں میں ایک طرح سے جھاڑو پھیرتی چلی جاتی تھیں۔ ایسے موسم میں وہ بھیڑ اور ہرن کی کھالیں لپیٹ کر اپنے گنبد نما خیموں میں الاؤ کے پاس لیٹ جاتے تھے۔ ان کے خیمے جن میں وہ سوتے تھے سفید اون کے بنے ہوتے تھے۔ خیمے کا ڈھانچہ لکڑی کا ہوتا تھا۔ کبھی خوبصورتی کے لیے اون پر انگور کی بیلوں اور چڑیوں اور جانوروں کی تصویریں بنائی جاتی تھی۔ یہ خیمے گاڑیوں پر نصب کیے جاتے تھے۔ گاڑی کے دونوں پہیوں کا درمیانی فاصلہ تقریباً 20 فٹ ہوتا تھا۔ بڑے چھکڑے جنہیں بڑے یورت کہتے تھے انہیں 20 سے 22 بیل کھینچتے تھے۔ گھر کا ساز و سامان اور خزانہ یہ لوگ زیادہ اونچی اونٹ گاڑیوں میں لے جاتے تھے۔ اس طرح ندیاں پار کرتے ہوئے ان کا یہ سامان بھیگتا نہیں تھا۔ جن منگولوں کی ایک سے زائد بیویاں ہوا کرتی تھیں، جب ان کے خیمے نصب کیے جاتے تھے تو پہلی بیوی کا خیمہ اس کے شوہر کے مغرب میں نصب کیا جاتا تھا۔ اوروں کے خیمے تھوڑے تھوڑے فاصلے پر مشرق کی طرف لگائے جاتے تھے۔ ان کی کماری لڑکیاں بھی خوب کام کرتی تھیں۔ ایک ایک لڑکی 20-30 گاڑیاں ہانکتی تھی۔ ان کے علاقوں کی اکثر زمین ہموار ہوتی تھی، اس لیے وہ گاڑیوں اور ٹھیلوں کو ایک دوسرے سے باندھ دیتے تھے اور لڑکیاں سامنے کے ٹھیلے پر بیٹھ کر بیلوں کو ہانکتی تھیں۔ باقی گاڑیاں خود بخود پیچھے چلی آتی تھیں۔ منگول مرد اپنے خیموں میں تیر کمان اور زین بناتے تھے۔ خیمے اور گاڑیاں بھی بناتے تھے، گھوڑوں کی دیکھ بھال کرتے، گھوڑیوں کا دودھ دوہتے، ان کے کپڑے بنتے اور ان کپڑوں کو اپنی زین کے نیچے رکھتے تھے۔ جاڑوں میں یہ لوگ چمڑے کے 2 لبادے پہنتے تھے، ایک میں بالوں کا رخ اندر ہوتا اور دوسرے میں باہر۔ ان کے پاجامے بھی چمڑے کے ہوتے تھے۔ اکثر وہ اپنے کپڑوں میں ریشم کے جھالر لگاتے تھے جو ہلکی، نرم اور گرم ہوتی تھی۔ اس کے علاوہ پہاڑی بھیڑوں کے سینگوں سے وہ شراب پینے کے لیے گہری گہری پیالیاں بناتے تھے۔ یہ اتنی بڑی ہوتی تھیں کہ ایک ہاتھ میں لگاتار 2 پیالیاں سنبھالنا مشکل ہوتا تھا۔ منگول عورتیں مردوں سے بھی زیادہ دشت آزادی کی دلدادہ تھیں۔ وہ اپنے خیموں کی ملکہ ہوتی تھیں۔ خاندان کے مال و اسباب کی حفاظت ان کے ذمے ہوتی تھی۔ جب مرد شکار یا حملے کے لیے جاتے تو سارا کاروبار عورتیں چلاتی تھیں، حالانکہ دن رات اس فکر میں گزرتے تھے کہ کل معلوم نہیں کیا پیش آ جائے۔ منگول عورتیں مردوں کے سکہ پہنتی تھیں، بھیڑ کے چمڑے کے اونچی ایڑی کے جوتے پہنتی تھیں، اکثر سرخ رنگ کے چمڑے کے پاجامے اور چوڑے چوڑے کوٹ وہ اپنے سینے پر لپیٹ لیتی تھیں جو بالکل مردانہ ہوتے تھے۔ اگر کہیں سے ریشم مل جاتا تو اسے شوق سے پہنتی تھیں۔ ان کی ٹوپیاں البتہ مردوں سے مختلف ہوتی تھیں، کیونکہ انہیں چوڑے سمور کے کنارے پسند نہیں تھے جو گرمیوں میں اوپر اٹھا لیے جاتے تھے اور طوفان میں کندھوں تک پہن لیے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ عورتوں کو اپنے گلوں کی حفاظت کے لیے مردوں کی طرح دن بھر میں 70 میل سواری کرنا پڑتی تھی۔ ان کا نقاب زیادہ تر سفید کپڑا ہوتا تھا جو آنکھوں کے نیچے سے سینے تک لٹکا ہوتا تھا تاکہ انہیں گرد مسلسل اور آندھی سے محفوظ رکھ سکے۔ وہ تیروں سے بھیڑیوں کا شکار کھیل لیتی تھیں اور اکثر میدان جنگ میں مردوں کے ہمراہ جاتی تھیں۔ کبھی کبھی وہ جنگ میں خود بھی شریک ہوتی تھیں۔ کسی منگول خاندان کی مالی حالت کی ناکامی یا کامیابی کا انحصار ان عورتوں پر ہوتا تھا۔ وہ سمور ہموار کرتی، جانوروں کی آنتوں کو سکھا کر تافت بناتی تھیں، نمک ڈال کر چمڑے کو خشک کرتی تھیں، دودھ کو جو ان لوگوں کے لیے بیش قیمت غذا تھی چمڑے کی تھیلیوں میں ہلا ہلا کے جما لیتی تھیں اور خیموں کو گرم رکھنے کے لیے ایندھن بھی جمع کر لیتی تھیں۔ منگول عورتیں بڑی جفاکش تھیں، چھکڑے ہانکتی تھیں، جانوروں پر بوجھ لادتی تھیں، گایوں کے دودھ دھوتی تھیں، مکھن بناتی تھیں، چمڑے کی دباخت کرتی اور ریشم کے دھاگے بناتی تھیں۔ جوتے، جرابیں، کپڑے اور خیموں کے لیے اونی پارچہ بنانا بھی انہی کا کام تھا۔ یہ عورتیں بجلی کی کڑک سے بہت ڈرتی تھیں۔ جن سرزمینوں میں ان منگولوں کا مسکن تھا وہ علاقہ بھی بڑا عجیب و غریب تھا۔ ان کے ساتھ بالکل جنوب میں صحرائے گوبی تھا، اس کی ریت پھیلتی جا رہی تھی۔ بائیں جانب کوہستان التائی، مشرق اور جنوب کی جانب کوہستان خنجان تھا۔ شمال میں یہ علاقہ بحرہ منجمد شمالی برفانی دلدلوں اور ٹنڈرا سے شروع ہو کر جنوب کے برفانی پہاڑوں، تبت اور ہمالیہ تک پھیلا ہوا تھا۔ مغرب میں چین کی سلطنت جاویدان کے دریاؤں کی وادیوں سے شروع ہو کر وسط ایشیا کی ریڑھ کی ہڈی جیسی کوہستانی وادیوں اور مرغزاروں سے ہوتی ہوئی مغربی پہاڑی سلسلے یول پر ختم ہوتی تھی، جس کو یہ خانہ بدوش زمین کا کمر بند کہتے تھے۔ اس عظیم الشان علاقے کو بعد میں دست ایشیا یا وسط ایشیا کہا جانے لگا۔ اسے ایشیائے اعلیٰ بھی کہا گیا، اس لیے کہ اس کا زیادہ تر حصہ بلند سطح مرتفع پر مشتمل ہے، جس کے درمیان بڑے بلند و بالا کوہستانی سلسلے ہیں۔ فی الحقیقت منگولوں کے اس علاقے میں بڑا تنوع تھا اور اس کے موسم میں بھی، چونکہ کہیں تو حد سے زیادہ سردی تھی، کہیں چلچلاتی ہوئی گرمی اور اکثر و بیشتر امڑتی آندھیاں۔ سرد ٹنڈرا میں سوائے کائی کے جانوروں کی کوئی غذا نہیں اگتی تھی۔
टंडरा के जुनूब में साइबेरिया के जंगल थे जिनको तेज और शीरीं दरिया कता करते थे। इन जंगलों के जुनूब में चरागाहों का इलाका था जहाँ थोड़ी बहुत बारिश होती थी और बड़ी बड़ी ऊंची घास उगती थी। मगरिब में पहाड़ी सिलसिले इस दश्त में जा बजा घुसाए थे। इन कोहिस्तानों में खाना बदोशों को लोहे और चांदी की कानें मिल गई थीं और किसी न किसी तरह से थोड़ी बहुत कानकनी भी करते थे। चरागाहों की लंबी लंबी घास के जुनूब में खुश्क और बंजर इलाका वाक़ था, जहाँ की मट्टी जली हुई थी, जहाँ रेत की आंधियां उठती थीं। सहराए गोबी के किनारे पर झीलों का सिलसिला था। इनमें बाज पुराने समुद्रों की यादगारें थीं। उनका पानी खारा था। यहाँ अगर कुछ उगता था तो खाकिस्तरी रंग की इमली और नाजुक खारदार झाड़ियाँ जो सिर्फ ऊंटों की खुराक थी। मवेशी उन्हें नहीं खाते थे। जुनूब में जमीन का सबसे ताकतवर कोहिस्तानी सिलसिला तिब्बत की सतह मुर्तफा था, जिसके दोनों तरफ बड़े ही दुश्वार गुजार पहाड़ थे। ये पहाड़ समरकंद से खलीज टोंगकेंग तक फैले हुए थे। ये वो इलाका है जहाँ से मुख्तलिफ कबीले और अक़वाम सैलाब की तरह हिजरत करके इस दश्त से निकलते रहे। यहाँ से निकलने वालों में आवार, बलनारी, आर्या, सैथेन, तुर्क, मंगोल और दूसरे बहुत से कबाइल हैं जिन्होंने इन इलाकों से निकलकर मुख्तलिफ इलाकों की तरफ यलगार की। इस इलाके की एक और अजीबो गरीब दास्तान ये थी कि दश्त के खाना बदोश एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार रहते थे। ऐसा इसलिए था कि उनका वतन एक अजायब खाना था, क्योंकि एक तरफ तो चरागाहों और दरियाओं की वादियों की ज़राइज़ जमीन थी और दूसरी तरफ खुश्क और बंजर इलाके थे। आबाद जमीन पर कब्जे का मतलब जिंदगी थी और बंजर सहरा में जलावतनी के मानी लाजमी तबाही और मौत थे। चुनाचे बंजर इलाकों से निकलकर जरखेज इलाकों को हासिल करने के लिए कबीले एक दूसरे से बरसरे पैकार रहते थे। जो कबीले जीतते जिंदा रहते और जो हार जाते वो गुलाम बन जाते और मिट जाते। इन इंसानी लड़ाइयों से कहीं ज्यादा मुहीब वो लड़ाई थी जो इंसान को मुसलसल फितरत के मुकाबले पर कमरबस्ता रखती, लेकिन उनके जिस्म ऐसी ही सख्तियां झेलने के लिए बनाए गए थे। इत्तेफाक से उन इलाकों में एक बड़ा जरखेज इलाका झील बैकाल के जुनूब मशरिक में वाक़े है, जहाँ के मरगजार उन दरियाओं के सरचश्मों से सैराब होते थे जो इस झील में या दरियाए आमू में जाकर गिरते थे। ये इलाका बड़ा पसंदीदा और खाना बदोश कबाइल के दरमियान तनाज़े का बायस बना रहता था और इसी इलाके पर अब चंगेज खान की कमानदारी और हुक्मरानी में मंगोल सुकूनत इख्तियार किए हुए थे। तीसरे दिन जब बगदाद से आने वाला खलीफा बगदाद का वफ्द और तिब्रिस्तान का साबिक हुक्मरान बदरुद्दीन अमीद कूच करने लगे थे, तब कोशान खान ने भी अपने कूच को आखिरी शक्ल दी। जब वो उस यूरत से बाहर आया जिसमें उसकी रिहाइश थी, तब उसने देखा उसके यूरत से बाहर कंजार की बीवी तोबाई और बहन ओलून दोनों खड़ी थी। ओलून एक गठरी उठाए हुए थी। यूरत से कोशान खान जब बाहर आया तब ओलून बड़ी संजीदगी से उससे मुखातिब होकर कहने लगी, तुम किसी धोखे किसी फरेब में मुब्तला न हो जाना कि मैं तुम्हें पसंद करने लग गई हूँ। इसलिए कि जब पहली बार तुम इस यूरत में आए थे तो मैंने तुमसे पूछा था कि चंगेज खान ने तुम्हारे साथ वादा किया है कि हमारे यहाँ जो भी लड़की तुम्हें पसंद आएगी उसे तुमसे ब्याह दिया जाएगा। इसी ऐलान को मद्देनजर रखते हुए मैंने तुमसे पूछा था कि अगर मुझ जैसी लड़की तुम्हें मिले तो शादी कर लोगे, लेकिन तुमने इनकार करके ये साबित किया कि तुम अखलाक और किरदार के पुख्ता इंसान हो। लेकिन ये बात अपने जहन में बिठा कर जाना कि अगर यहाँ क़याम के दौरान तुम ये मुतालिबा करते कि मुझे तुमसे ब्याह दिया जाए तो मैं तुमसे शादी करने से इनकार कर देती। इसकी पहली और बड़ी वजह यह है कि मैं मुसलमान को पसंद नहीं करती, और दूसरी वजह यह कि तुम कराचा की बेइज्जती का बायस बने जो मेरे भाई कंजार का चचाजाद है। यहाँ तक कहने के बाद ओलून रुकी, फिर कहने लगी, चूंकि तुमने हमारे यहाँ एक मेहमान की हैसियत से क़याम किया है और जिस यूरत में तुम्हें ठहराया गया था वो यूरत अक्सर व बेशतर मेरे इस्तेमाल में रहा है, एक मेहमान की हैसियत से हम तुम्हें खाली नहीं जाने देंगे। इस गठड़ी में तुम्हारे लिए कुछ कपड़े और दूसरा सामान है, ताकि तुम्हारे जहन में ये बात रहे कि जिनके यहाँ तुम मेहमान की हैसियत से चंद दिन क़याम कर चुके हो उनकी तरफ से तुम्हारे लिए अलविदाई तोहफा है। यहाँ तक कहने के बाद ओलून जब खामोश हुई तब एक गहरी निगाह कोशान खान ने ओलून पर डाली, फिर कहने लगा, कंजार की बहन, मैं जो कुछ कहने लगा हूँ इससे गौर से सुन। अगर तू किसी ऐसे माहौल में होती कि तू अपने आप को मेरी जिंदगी के साथी के तौर पर पेश करती तो मैं खुद ही इनकार कर देता। तुम्हें नापसंद करता बल्कि तुमसे नफरत करता, इस बिना पर कि तू मुसलमानों को पसंद नहीं करती। दूसरी बात, मैं तुम जैसी लड़कियों से तोहफे कबूल नहीं करता। मैं अगर शादी के लिए हाँ करूं तो तुम जैसी लड़कियां मेरे आगे पीछे धक्के खाती रहें। इस गठड़ी को जिसमें तोहफे रखे हैं अपने पास रखो। इसके साथ ही जोरदार अंदाज में नापसंदीदगी से अपने पांव जमीन पर मारता हुआ कोशान खान आगे बढ़ गया। उसके इस रवैये और इन अल्फाज से ओलून और चंगेज खान की बेटी तोबाई दोनों दंग रह गई थी। आखिर कोशान खान उस जगह पहुंचा जहां चंगेज खान अपने सालारों के साथ बगदाद के वफ्द और बदरुद्दीन अमीद को अलविदा कहने के लिए खड़ा था। उसने पुरजोश अंदाज में मुसाफा किया। आखिर में वो कोशान से मिला और कहने लगा, देखो, अपना वादा निभाना।
اس دشت کی طرف سے تمہیں جب یہ خبریں ملیں کہ ہم ایک لشکر لے کر یہاں سے نکلے ہیں اور ہمارا رخ خوارزم شاہی سلطنت کی طرف ہے تو تم ہم سے آن ملنا، ہم تمہارا استقبال کریں گے۔ چنگیز خان سے ہاتھ ملانے کے بعد کوشان خان قنجار سے ملا۔ قنجار کے قریب ہی تائچوت قبیلے کا سالار برغا خان کھڑا تھا۔ کوشان نے جب اس سے ہاتھ ملانا چاہا تو برغا خان نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور آگے بڑھ کر وہ کوشان سے بغلگیر ہو گیا۔ پھر اس کے کان میں کہنے لگا، مجھے بھول نہ جانا، فراموش نہ کر جانا۔ تمہاری حالت، تمہاری گفتگو سے کم از کم میں یہ اندازہ ضرور لگا چکا ہوں کہ تم ان سرزمینوں میں کسی بہت بڑے مقصد کے لیے آئے تھے۔ مسکراتے ہوئے کوشان خان علیحدہ ہوا اور کہنے لگا، میں تمہیں نہیں بھولوں گا، نہ فراموش کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی کوشان خان بغداد کے وفد اور بدر الدین کے ساتھ وہاں سے کوچ کر گیا۔ کوشان خان جب ان کے ساتھ سفر کرتے ہوئے کوہستان التائی کے درے تھان شان کے پاس پہنچا تب اس نے اپنے گھوڑے کی باگیں کھینچتے ہوئے اسے روک لیا۔ اس موقع پر طبرستان کا سابق حکمران بدر الدین کوشان خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میرے عزیز، تو نے اپنے گھوڑے کو کیوں روک لیا؟ یا نہ ٹھہرنے کی کوئی جگہ ہے، نہ قیام کی کوئی مناسب پناہگاہ۔ جنگل ہے، چاروں طرف کوہستانی سلسلہ ہے، یہاں رک کر کیا کرو گے؟ اس موقع پر ایک جھٹکے کے ساتھ کوشان خان نے اپنی تلوار بے نیام کی، پھر بدر الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میں یہاں قیام کرنے یا کوئی پناہ لینے کے لیے نہیں رکا، بلکہ تمہارے اور بغداد کے وفد کے ان ارکان کے ساتھ اپنا حساب بے باک کرنے کے لیے رکا ہوں۔ کوشان خان کے ان الفاظ پر بدر الدین اور بغداد کے وفد کے ارکان حیرت سے ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ پھر بدر الدین بولا، ہمارا تمہارا کیا حساب رہتا ہے؟ نہ تم پہلے ہمیں جانتے تھے، نہ ہم تمہیں۔ چنگیز خان کے مسکن میں ہی ملاقات ہوئی، وہاں ہمارا تمہارا کوئی حساب ہی نہیں ہے، پھر تم کون سے حساب کی بات کرتے ہو؟ اس پر کوشان خان نے کھا جانے والے انداز میں ان سب کی طرف دیکھا، پھر بائیں ہاتھ میں ڈھال اور دائیں ہاتھ میں اپنی برچھی نما تلوار لے کر اپنے سامنے لہراتے ہوئے وہ کہنے لگا، تم لوگ غدار ہو، تمہاری خرد کے بیج مسمار ہو چکے ہیں۔ تم لوگوں نے اپنی وحدانیت کے رنگ، اپنی ملت کے پیار کی خوشبو، مسلمانوں کے جذبوں کی حرارت، اسلام کی محبت کی تمازت، اپنی یکجہتی کی چکا چوند اور مسلم قوم کی اخوت کی مٹھاس کو اغیار کے ہاتھ بیچنے کی کوشش کی ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد کوشان خان رکا، پھر پہلے سے زیادہ غضبناک آواز میں وہ انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، ظالم کے بچوں، ہم لوگ لا سے الہ تک سفر کرنے والے لوگ ہیں، یہی ہماری صداقت کا نجات دہندہ ہے، یہ رب واحد کی بندگی کو ہمارا ہم سفر بناتا ہے۔ مسلمان تو آندھیوں سے اپنی داستان شجاعت رقم کرنے کی ہمت اور جرات رکھتا ہے، لیکن تم لوگوں نے چنگیز خان کے مسکن میں جا کر مسلمانوں کی انا اور آن کا سودا کیا ہے۔ تم لوگوں نے چنگیز خان کو دعوت دی کہ وہ مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہو۔ ظالم کے بچوں، جس طرح تیز ہوا بادوانوں میں گریں ڈال دیتی ہے، اسی طرح جب یہ منگول مسلمانوں کے علاقوں پر حملہ آور ہوں گے تو یاد رکھنا، ہنستے شہروں کو مقبروں میں، جوان بستیوں کو کھنڈروں، آباد راستوں کو سنسان، روحوں کی درندگی کو آہوں، جان کی تابندگی کو بجھتی شمع میں تبدیل کر کے رکھ دیں گے۔ تم وہ غدار لوگ ہو جنہوں نے اغیار کو اپنی وادیوں کو خون آلود، اپنی رہائش گاہوں کو بخار زدہ کرنے کی دعوت دی ہے، جو ہر ذی جان کو لرزہ براندام اور موت کا سکوت دوام دے جائے گی۔ تم جیسے لوگ ہی فہموں کے سانپ بن کر برہنہ شیطانی قہقہوں اور عصمتوں پر گندگی اچھالنے کا کردار ادا کرنے والے ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد کوشان جب رکا تب پہلی بار بغداد کے وفد کا جو سربراہ تھا وہ کسی غصیلے لہجے میں کوشان خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تم ہم پر الزام لگاتے ہو؟ تم خود چنگیز خان کے پاس کیا لینے گئے تھے؟ تم سمرقند کے رہنے والے اور سمرقند سے نکل کر تم وہاں چنگیز خان کے پاس کیا دعوت اڑانے گئے تھے؟ چنگیز خان نے جو تمہیں نقدی کی تھیلی دی اسے تم نے کس سلسلے میں قبول کیا؟ تم نے اس کے لیے کیا کام سر انجام دیا جس کی بنا پر اس نے تمہیں انعام و کرام سے نوازا؟ اس شخص کے ان الفاظ پر غصے میں کوشان خان کا چہرہ کھول اٹھا تھا، کہنے لگا، میں ایک خاص مقصد کے لیے چنگیز خان کے ہاں گیا تھا۔ جو انعام مجھے ملا وہ اس بات کا تھا کہ میں نے چنگیز خان کے ایک بہترین سالار قراچہ کو تیغزنی میں نیچا دکھایا۔ حالانکہ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ قراچہ چنگیز خان کے سب سے عمدہ تیغزنوں میں شمار کیا جاتا ہے، لیکن تم نے دیکھا میں نے کتنی آسانی سے اسے اپنے سامنے زیر کیا اور پھر اسے اٹھا کر چنگیز خان کے سامنے ڈال دیا۔ چنگیز خان نے مجھے وہ انعام میری تیغزنی اور ہنرمندی، میری جرت اور میری قوت کی وجہ سے دیا تھا، لیکن تم نے جو انعام لیا وہ مسلمانوں سے غداری کرنے کے سلسلے میں تھا۔ تم جیسے غداروں کو زندہ نہیں رہنا چاہیے۔ میں انہی کوہستانی سلسلوں کے اندر تم سب کی قبریں بنا کر رکھ دوں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کوشان خان رکا، تب بدر الدین کھولتے ہوئے لہجے میں کہنے لگا، تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ تم اکیلے ان کوہستانی سلسلوں، ان کھنڈروں، ان اجاڑ راستوں پر ہم سے ٹکراؤ گے، ہمیں دفن کرو گے؟ ہم تو تمہاری تکا بوٹی کر کے چلتے بنیں گے، پر پہلے یہ بتاؤ تم ہم سے ٹکرانا کیوں چاہتے ہو؟ تمہاری حیثیت کیا ہے؟ دوستو آج کے لیے اتنا ہی۔
اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔